السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد ایوب صابر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ گجرات سے خبر شامل کرتے ہیں۔ روزنہ موائز انگلش اردو کے ملک بلال حمید سینئر ترجمان سی ای او کی جانب سے جناب سید احمد نواز صاحب کو ڈی پی او گجرات تعینات ہونے پر مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ سید احمد نواز صاحب ایک باہمت اور تجربہ کار آفیسر ہیں، ان کے آنے سے جرائم میں واضح کمی آئے گی اور امید کرتے ہیں کہ پینڈنگ مقدمات کو جلد از جلد حل کرنے کے لیے اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لائیں گے۔ ایسے افسران قوم کا سرمایہ ہوتے ہیں۔ روزنامہ وائز انگلش اردو لاہور۔